अम्मानी अम्मा घर राजुन आया, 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 आया ने आया ने आया ने आया ने सैयो आया अम्मा घर राजुन आया, आया ने आया ने आया ने अम्मा घर राजुन आया, राजुन मेरा फूल गुलाबी, राजुन मेरा फूल गुलाबी, अखियां माही दिया शराबी, देख पुली सब नानी अम्मा घर राजुन आया, खुदा के फजल से मुसल्लिफ आज दूल्हा बना, खुदा के फजल से मुसल्लिफ आज दूल्हा बना, खुदा के फजल से मुसल्लिफ आज दूल्हा बना, बनाए दूल्हा बनाए दूल्हा, फूल पा भाई पुत्रों किधर गया फूल वाले, बना दूल्हा बना दूल्हा बना दूल्हा बना दूल्हा बना, देखो दूल्हा बना आज दूल्हा बना आज दूल्हा बना, صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق محمد سيد الكونين وسقالين، محمد سيد الكونين وسقالين، والفريقين من غرب ومن رجب، مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم، مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، जिंदगी में सुख खुशी दे خير الخلق كلهم، مولاي صلي وسلم.
وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسيع الكرم تشریف رکھیے بیٹھ جائیے سب تشریف رکھیے اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد صلاتن دائمتن مقبولتن تؤدی بها انها قول عظیم قبلہ بابا جی آپ آ جائیں ماشاءاللہ میرے مجھے علم نہیں تھا کہ قبلہ جی لنگر بہت وسیع ہے مجھے علم نہیں تھا کہ میرے قبلہ بابا جی بہت دیر سے تشریف فرما رہے ہیں بلکہ آج کا ہاتھ ہی ان کا لگنا چاہیے تھا اللہ کے ولی ہیں یہ ماشاءاللہ دعا بھی کریں گے آپ مستفید ہوئیے تشریف رکھیے آپ تشریف رکھیے گا دعا میں شامل ہو جائیں ادب کے ساتھ محبت کے ساتھ اس کے بعد آپ کے لیے لنگر کا اہتمام ہے تو تمام احباب لنگر لے کے جائیے گا آمین الحمدللہ رب العالمین واللہ کرم تقیم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی اہل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم ربنا آتینا فی الدنیا حسنتا وفی الاخرہ حسنتا وقنا عذاب النار اے مالک کریم اپنے کرم سے اے مالک رحیم اپنی رحمت سے ہماری اس حاضری کو درجہ قبولیت عطا فرما اللہ جس مقصد کے لیے ہم حاضر تھے تو بہتر جانتا ہے اللہ اپنے محبوب کریم کے ذکر کی برکت سے ہمارے مصنف بھائی کی آنے والی زندگی کو اپنے فضل اپنے کرم اپنی رحمت سے مالا مال فرما اے اللہ ہر قسم کی شر سے ظلم سے حسد سے فرقہ واریت حسد و بغض و کینہ سے ہم سب کو محفوظ فرما اے مالک کریم اپنے کرم سے ہم سب کے اعمال کی اصلاح فرما دوران محفل کوئی کمی اور کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ اسے معاف فرما کے اسے درجۂ قبولیت عطا فرما اے اللہ اس پورے خاندان کو اپنے حفظ و امان میں جگہ نصیب فرما ان کے والد محترم جو اس دنیا سے چلے گئے اللہ ان کی روح کو اس محفل کا ثواب کرتے ہیں قبول فرما اے اللہ ان کے چچا جان نے باپ سے بھی زیادہ انہیں محبت عطا فرمائی اللہ انہیں صحت کاملہ نصیب فرما ان کا سایہ تا دیر ان کے سروں پہ قائم فرما اے مالک آج کی اس محفل کا ثواب بالعموم امت مصطفیٰ اور بالخصوص ہم اپنے برادر محترم علی حسن نومی صاحب کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما اے اللہ آج ہم اس بھائی کی کمی کو محسوس کر رہے ہیں اللہ اپنے محبوب کے ذکر سے ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا اے اللہ ہم سب کو اپنے محبوب کریم کا سچا اور پکا غلام نصیب اے اللہ شہزاد بھائی کے علم میں عمل میں برکتیں عطا فرما ان کے سوز و گداز میں برکتیں عطا فرما اے اللہ ان کے سفر کو آسان فرما جن دوستوں نے اس محفل میں جس حوالے سے بھی شرکت کی اللہ تو بہتر جانتا ہے ہم سب کے دامنوں کو رزق حلال سے مالا مال فرما ہماری قوم کو اپنے محبوب کریم کی نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما ہمارے ملک پاکستان کو اسلام کا گہوارہ بنا ہمیں دین مبین کی سمجھ عطا فرما ہمیں ایسا بنا کہ تجھے پسند آ جائیں ہم سو جائیں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ سلے اللہ کہتے کہتے خدایا بحق کی بنی فاطمہ کہ برکول ایمان کنی خاطمہ اگر دعوت نت کنی بر قبول منو دست و دامان اہل رسول اے خاصہ خسان رسول وقت دعا ہے امت پہ تیری یا کہ عجب وقت پڑا ہے وہ دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے وہ دین ہوئی بس میں جہاں جس سے چراغا آج اس کی مجالس میں نہ بتی نہ دیا ہے اے خاصہ خسان رسول وقت دعا ہے خدایا بحق محمد رسول گناہ کر معاف دعا کر قبول صلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم